हेलो दोस्तों, इम्पैक्ट टुडे के एक और नए प्रोग्राम में खुश आमदीद। मेरा नाम मार्क पॉलिंग है और मैं एक इवेंजलिस्ट हूँ और खुदा के कलाम का उस्ताद हूँ। और मैं खुश हूँ कि आज आपने मेरे साथ ज्वाइन किया। ये दिलचस्प सबक बनने वाला है खुदा के कलाम से। इससे पहले कि हम शुरू करें, आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूँ। आप हमारी वेबसाइट पर जाएं, impacttoday.tv पर विजिट करें और वहाँ पर आप हमारे तमाम प्रोग्राम्स को देख सकते हैं, हमारे तमाम पिछले, और आप हमारे पॉडकास्ट पर भी रसाई हासिल कर सकते हैं। आप हमें दुआइयाँ, दरख्वास्त और आप गवाहियाँ भी भेज सकते हैं। आप स्क्रीन पर आने वाले नंबर्स पर कॉल कर सकते हैं और हमारी कोई जो आपके साथ दुआ करें, आपकी गवाहियों को हासिल करने के लिए, ये यकीन करने के लिए कि खुदा आपके साथ है और आपके लिए एक नेमत हो। हम आपसे प्यार करते हैं और हम खुश हैं कि आपके साथ हैं। और ये सीधा इस पैगाम की तरफ चलते हैं। मैं दोबारा शिफा के अनवान पर बात करना चाहता हूँ, लेकिन मैं रोज़ देना चाहता हूँ कि किस तरह से शिफा बाइबल में एक मरकज़ी मौजू है। ये सिर्फ खुदा के साथ सोचने के बाद ही नहीं है, जैसा कि ये मैं कभी भी महसूस नहीं करता। चर्चिज़ में शिफा याबी के मौजू को इस तरह से लिया है, अगर आप शिफा पा जाते हैं तो ये बोनस है, ये कुछ ज़्यादा है, ये इतना ज़्यादा अहम है। लेकिन मसले की हकीकत ये है कि खुदा के लिए बहुत ज़्यादा अहम है, क्योंकि वो आपसे प्यार करता है और वो चाहता है कि तुम ठीक रहो। जैसा कि आप जानते हैं कि खुदा ने आपको तख्लीक किया है, जैसा कि आप जानते हैं कि आपकी आंखें देखने के लिए बनाई गई हैं, आपकी टांगें चलने के लिए बनाई गई हैं, आपके कान सुनने के लिए बनाए गए हैं। खुदा आपको मजबूत चाहता है, वो आपको खुश चाहता है, वो आपको बरकत देना चाहता है। लिहाजा मैं इस मौजू पर बात करना चाहता हूँ और सबसे पहले कि इसकी निशानदही करना चाहता हूँ कि हर कमीशन नए अहदनामा, अब मेरा क्या मतलब है कमीशन से, किसी भी वक्त कोई खुदा की तरफ से भेजा गया हो उनकी मिनिस्ट्री में, तो उन्हें हुक्म दिया गया था ना सिर्फ अंजील की मुनादी का और लोगों को देखें गुनाह को छोड़ते हुए, लेकिन उनको हुक्म और इख्तियार दिया गया था और ताकत दी गई थी शिफा लाने के लिए उनके नाजरीन के लिए। खुदावन की तारीफ हो, खुदावन की तारीफ हो। क्यों? क्योंकि हमारा खुदा शिफा को बहुत ज़्यादा अहम समझता है, बहुत ज़्यादा संजीदा है। आपकी शिफा के लिए उसने इसे साफ बनाया है। जब उसने ऐलान किया है, मैं खुदा हूँ तुम्हें शिफा देता हूँ, अमाल 15 बाब की 26वीं आयत, मैं तुम्हारा खुदा हूँ, तुम्हें शिफा देने वाला। हालेलुया। लिहाजा आए सबसे पहले हुक्म की तरफ देखते हैं। नए अहदनामा में ये खुद यस्सु था। खुदा बाप ने यस्सु को भेजा उस दुनिया में खिदमत के लिए और सलीब पर हमारे गुनाहों के लिए मसलूब होने को और हमारी बीमारियों और तकलीफ़ों के लिए। लेकिन यस्सु की ज़मीनी खिदमत उसको बाप की तरफ से हुक्म दिया था, बुशारत सिखाने और शिफा का। आए यस्सु की खिदमत के प्लेटफॉर्म की तरफ देखते हैं। यस्सु ने यसाया 61 बाप और उसने ऐलान किया कि आज के दिन ये सहीफ़ा तुम्हारी समात में पूरा हुआ। यहाँ ये लूका बाप उसका 4 और उसकी 18वीं आयत, और इसे सुने, ये यस्सु की खिदमत है और गौर करें कि वो क्या कहता है। खुदावन का रूह मुझ पर है, इसलिए कि उसने मुझे गरीबों को खुशखबरी देने के लिए मसा किया। उसने मुझे भेजा कि कैदियों की रिहाई और अंधों को बनाई पाने की खबर सुनाऊं, कुचले हुओं को आज़ाद करूं। और मैं दोबारा इसे पढ़ता हूं, अंधों की बेनाई की खबर सुनाऊं और कुचले हुओं को आज़ाद करूं और खुदावन के साले मकबूल की मुनादी करूं। यस्सु की खिदमत शिफा से भरपूर है। यस्सु की खिदमत शिफा से भरपूर है, आज़ादी और नजात से भरपूर है, ज़रूरतमंदों के लिए है। आमीन। मत्ती उसके 4 बाब को सुने, आयत उसकी 23 और 24 को। बाइबल बताती है,
اور یسوع تمام گلیل میں پھرتا رہا اور ان کے عبادت خانوں میں تعلیم دیتا اور بادشاہی کی خوشخبری کی منادی کرتا اور لوگوں کی ہر طرح کی بیماری اور ہر طرح کی کمزوری کو دور کرتا رہا۔ اور اب آیت 24 کو سنیں، اور اس کی شریعت تمام سوریہ تک پھیل گئی اور لوگ سب بیماروں کو جو طرح طرح کی بیماریوں اور تکلیفوں میں گرفتار تھے۔ کیا آپ جانتے ہیں؟ اور لوگ سب بیمار جو کہ طرح کی بیماریوں کی تکلیف میں گرفتار تھے، اور ان کو جن میں بدروہیں تھی اور مرگی والوں اور مفلوج اس کے پاس لائے اور اس نے ان کو اچھا کیا۔ ہلیلویہ، آمین۔ اور پھر اعمال اس کے 10ویں باب کی 38ویں آیت یہ بتاتی ہے کہ کس طرح سے خدا نے یسوع ناصری کو روح القدس اور قدرت سے کس طرح مسح کیا، وہ بھلائی کرتا اور ان سب کو جو ابلیس کے ہاتھ سے ظلم اٹھاتے تھے شفا دیتا پھرا، کیونکہ خدا اس کے ساتھ تھا۔ صحیفہ جسے شامل ہے اعمال 10ویں باب کی 38ویں آیت، یہ حصہ ہے پطرس رسول کے پیغام کا جو وہ انجیل کی منادی کر رہا تھا یروشلم میں ایک بڑی بھیڑ کو۔ اور غور کریں، وہ یسوع کی خدمت کو دکھاتا ہے اور وہ کس کے متعلق بات کر رہا ہے؟ یسوع کی شفا کی خدمت کے پہلو کے بارے میں۔ کیوں؟ کیونکہ یہ اس کی خدمت کا سب سے اہم حصہ ہے۔ در حقیقت اگر ہم صحیفے کی ہر آیت کو نکال دیتے ہیں یسوع کے متعلق اور اس کی شفائیہ خدمت کے متعلق، تو آپ کے پاس بہت تھوڑا ہے۔ یہ اس کی خدمت کا بہت بڑا حصہ ہے کہ یہ 4 انجیلوں کو زیادہ تر استعمال کرتی ہے، جس طرح متی، مرکس، لوکا اور یوحنا بہت زیادہ اس کی شفائیہ خدمت کے لیے وقف کر دیا گیا ہے۔ دراصل وہاں بہت زیادہ تھا۔ یوحنا نے کہا اپنی انجیل کے آخر میں، اس نے کہا اگر ہم اس کے ہر معجزہ ریکارڈ رکھتے، مجھے لگتا ہے کہ دنیا کی تمام کتابیں ہر چیز پر مشتمل ہو سکتی تھیں۔ لہٰذا اس نے بہت زیادہ کیا اور وہ بہت زیادہ شفا تھی۔ لہٰذا سب سے پہلا حکم نئے عہد نامے میں یسوع مسیح کا حکم خدا کی طرف سے شفا کو حاصل کرنا تھا۔ ٹھیک ہے، شفا کو حاصل کرنا۔ اب دوسرا حکم 12 رسول یسوع مسیح کی طرف سے بھیجے گئے تھے، اور بائبل بتاتی ہے کہ اس نے انہیں طاقت اور اختیار بخشا کہ جائیں اور انجیل کی منادی کریں اور بیماروں کو شفا بخشیں۔ متی اس کے 10ویں باب سے آئیں اسے دیکھتے ہیں، متی اس کا 10واں باب، اور یہ کہتا ہے کہ پھر اس نے 12 شاگردوں کو پاس بلا کر ان کو ناپاک روحوں پر اختیار بخشا اور ان کو نکالنے اور ہر طرح کی بیماری اور ہر طرح کی کمزوری کو دور کریں۔ یہ کیا کہتی ہے؟ اور پھر یہ آیت 7 میں ہمیں یہ بتاتی ہے، اور چلتے چلتے یہ منادی کرنا کہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے، بیماروں کو اچھا کرنا، مردوں کو جلانا، کوڑیوں کو پاک صاف کرنا، بدروحوں کو نکالنا۔ تم نے مفت پایا، مفت دینا، مجھے یہ پسند ہے۔ مفت تم نے پایا، مفت تم دینا۔ انہیں کیا ملا تھا؟ اختیار، طاقت، شفا دینے کی۔ آمین۔ یہ کچھ ایسا نہ تھا جو انہوں نے خریدا، یہ کچھ ایسا نہ تھا جو ان کو عطا کیا گیا، یہ ان کو وقف کیا گیا تھا، اور انہوں نے وہ اختیار لیا اور طاقت کو اور منادی کے لیے گئے۔ آسمان کی بادشاہی ہاتھ میں ہے، جس کا مطلب ہے ہاتھ کی رسائی میں، اور بیماروں کو شفا دی، کوڑیوں کو صاف کیا، مردوں کو زندہ کیا اور بدروحوں کو نکالا۔ مفت انہوں نے پایا اور انہوں نے مفت دیا۔ ہاللیلویہ، خداوند کی تعریف ہو۔ لہٰذا یسوع کو شفا کے حکم کے ساتھ بھیجا گیا۔ 12 شاگرد شفا دینے کے حکم سے بھیجے گئے۔ یسوع نے 12 شاگردوں کو بھیجنے کے بعد اس نے 70 مزید آدمیوں کو بھیجا، اور ہم اسے دیکھتے ہیں لوکا باب 10 میں اور اس کی پہلی آیت۔ آئیے دیکھتے ہیں لوکا اس کا 10واں باب اور پہلی آیت۔ غور کریں ان باتوں کو۔ ان باتوں کے بعد خداوند نے 70 آدمی اور مقرر کیے، جس کا مطلب ہے 12 کے علاوہ، اور جس میں شہر اور جگہ خود جانے والا تھا، وہاں انہیں 2 کر کے اپنے آگے بھیجا۔ اور آیت 8ویں میں اس نے یہ کہا، اور جس شہر میں داخل ہوا اور وہاں کے لوگوں نے تمہیں قبول کیا۔ اور یہاں غور کریں،
और 8वीं आयत में, और जिस शहर में दाखिल हो और वहाँ के लोग तुम्हें कबूल करें, जो तुम्हें कुछ तुम्हारे सामने रखा जाए खाओ, और वहाँ के बीमारों को अच्छा करो और उनसे कहो कि खुदावन की बादशाही तुम्हारे नज़दीक आ पहुँची है। गौर करें, और वहाँ बीमारों को अच्छा करना, और उनसे कहो खुदा की बादशाही तुम्हारे नज़दीक आ पहुँची है। और फिर 19वीं आयत में इसे सुने, आयत से पढ़ते हैं। हालेलुया। दरअसल मैं आयत 17 पढ़ूंगा, और ये कहती है कि वो 70 खुश होकर फिर आए और कहने लगे, खुदावन तेरे नाम से बदरूहें भेजी। और फिर 19वीं आयत में उसने ये कहा, देखो मैं तुमको इख्तियार दिया कि सांपों और बिच्छुओं को कुचलो और दुश्मन की सारी कुदरत पर गालिब आओ, और तुमको हरगिज किसी चीज़ से ज़र ना पहुँचेगा, किसी चीज़ से भी नहीं। खुदावन की तारीफ हो। ओ हालेलुया। लिहाजा हम एक मर्तबा फिर देखते हैं, यीशु को खुदा बाप की तरफ से हुक्म मिला था कि जा मुनादी कर और शिफा दे, और फिर यीशु ने 12 शागिर्दों को हुक्म दिया कि जाएं, मुनादी करें और शिफा दें। और फिर उसने 70 और आदमियों को हुक्म दिया, और उसने उनसे कहा, तुम जाओ और मुनादी करो और शिफा बख्शो। और उसने उन्हें इख्तियार बख्शा और ताकत दी ये करने के लिए। खुदावन की तारीफ हो। और अब जैसा कि यीशु सलीब पर मसलूब हुआ, वो दफन हुआ और मौत से जी उठा, और फिर वो जाहिर करता है उन 12 और 70 के लिए। और बाइबल कहती है पहला करंथियों उसके 15वें बाब में, फिर 500 से ज़्यादा भाइयों को एक साथ दिखाई दिया। लिहाजा अब वो एक बहुत बड़ी भीड़ के सामने जाहिर हो रहा है, और वो ये कहता है, तुम जाओ, ये मरकस बाब 16वें आयत की 15वीं आयत में है, तमाम दुनिया में जाकर सारी खल्क के सामने अंजील की मुनादी करो। जो ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो नजात पाएगा, और जो ईमान ना लाए वो मुजरिम ठहराया जाएगा। और ईमान लाने वालों के दरमियान ये मौजज़े होंगे, वो मेरे नाम से बदरूहें निकालेंगे। और फिर वो कहता है कि वो बीमारों पर हाथ रखेंगे और वो शिफा पाएंगे। और फिर गौर करेंगे, वो गौर करें, कहता है कि मौजज़े ईमान लाने वालों के दरमियान होंगे। लिहाजा उसने उन 12 को क्या करने का इख्तियार बख्शा, उसने उन 70 को क्या करने का इख्तियार बख्शा, और उसने कहा कि ये मौजज़ात हर ईमान लाने वालों के दरमियान होंगे, किस पर यकीन, अंजील पर ईमान, मेरे नाम में जो बीमारों पर हाथ रखेंगे और वो शिफा पाएंगे। लिहाजा आपके पास यीशु है, उसे हुक्म दिया गया, और फिर उसके पास 12 हैं, और फिर आए आप 70 हैं, और अब आपके पास तमाम ईमानदार हैं। हालेलुया। तमाम ईमानदार हमें हुक्म दिया गया है, और हमें रसूल कहा जाता है यीशु मसीह की खुशखबरी का, और हम इसका ऐलान करते हैं। ये मौजज़ाती निशानों के साथ है और अजाइब के साथ हैं ये। हालेलुया। खुदावन की तारीफ हो। जैसा कि पिछले हफ्ते हम अंजील की मुनादी कर रहे थे उस कम्युनिटी और जगह में जहां मैं रहता हूं, और वहां एक औरत थी जो कि वहाँ थी, और कुछ बुनियादी हालत की वजह से उसका बाजू अपाहिज था। उसकी वो अपने बाजू को इस तरह से हरकत नहीं दे सकती थी, वो अपनी कलाई को हरकत ना दे सकती थी। ये एक तरह से जम गया था, और यीशु मसीह की अंजील के इस पैगाम की मुनादी की, उसने इस पर यकीन रखा, और जब दुआ यीशु मसीह के नाम से की गई तो खुदावंद ने उसे शिफा बख्शी जल्दी से, और ये शानदार था। वो बहुत खुश थी, वो अपने बाजू को और बहुत सारे दूसरों को भी शिफा पाते देख रही थी। उसको देखना बहुत खूबसूरत था। खुदा बहुत अच्छा है, ठीक है, लेकिन फिर हम रखते हैं कि ना सिर्फ मसीह को रखते हैं, 12 को और 17 को, तमाम ईमानदारों को। फिर हमारे पास फरमान है जो कि कलीसिया को दिया गया है। बाइबल कहती है पाक रूह हमें हदायत करता है। याकूब उसके 5वें बाब में इसे सुने। 5वें बाब की 13वीं आयत को सुनते हैं।
13ویں آیت غور کریں، یہ کیا کہتی ہے؟ اگر تم میں سے کوئی مصیبت زدہ ہو تو دعا کرے۔ لہٰذا اب یہ یہاں پر بیماری اور کمزوری میں مبتلا ہونے کی بات نہیں کر رہا۔ کیوں؟ کیونکہ پھر وہ کاٹنے کے متعلق بات کرے گا۔ اگر تم میں سے کوئی مصیبت زدہ ہو تو دعا کرے۔ دوسرے الفاظ میں آپ امتحان سے گزر رہے ہیں، آزمائش سے اور مشکلات سے آپ کو دعا کرنی ہے۔ پھر وہ کہتا ہے کہ اگر تمہارے درمیان کوئی خوش ہے تو حمد کے گیت گائے۔ اگر تم میں سے کوئی بیمار ہے تو کلیسیا کے بزرگوں کو بلائے اور وہ خداوند کے نام سے اس کو تیل مر کر اس کے لیے دعا کریں، اور جو دعا ایمان کے ساتھ ہوگی اس کے باعث بیمار بچ جائے گا اور خداوند اسے اٹھا کھڑا کرے گا۔ خداوند کی تعریف ہو۔ اور پھر وہ کہتی ہے کہ اگر اس نے گناہ کیے ہوں تو ان کو بھی معافی مل جائے گی۔ اور غور کریں، اگر یہ نہیں کہتی یہ گناہ نہیں قبول کرتی، یہ کہتی ہے کہ اگر اس نے گناہ کیے ہوں۔ لہٰذا کچھ وقت ہوتے ہیں جب لوگ بیمار ہوتے ہیں کیونکہ انہوں نے انفرادی طور پر گناہ کیا ہوتا ہے، لیکن ہر وقت کے لیے نہیں، اور اسی وجہ سے یہ کہتی ہے کہ اگر اس نے گناہ کیے ہوں تو ان کی بھی معافی ہو جائے گی۔ ایک دوسرے کے ساتھ اپنے گناہوں کا اقرار کرو، ایک دوسروں کے لیے دعا کریں تاہم شفا پاؤ گے۔ راست باز کی دعا کے اثر سے بہت کچھ ہو سکتا ہے، اور خداوند کی تعریف ہو۔ میں یہاں پر ایک اشارہ دینا چاہتا ہوں۔ جب یہ کہتی ہے کہ جب کوئی بھی تمہارے درمیان بیمار ہو، اس کا مطلب یہ نہیں، اور یہ مزید کہتی ہے کہ وہ کلیسیا کے بزرگوں کو بلائے، اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کسی بھی وقت آپ کے جسم میں ہلکی سی درد ہو اور آپ اپنے پاسٹر کو بلائیں، کسی بھی وقت آپ کو ہلکا سا بخار ہو تو آپ اپنے پادری کو بلائیں، نہیں۔ اس کا مطلب ہے اگر آپ یہاں سیاق و سباب میں ہیں، یہ دیکھیں کہتا ہے کہ جو دعا ایمان کے ساتھ ہوگی اس کے باعث بیمار اچھا ہو جائے گا اور خداوند اسے اٹھا کھڑا کرے گا۔ لہٰذا اسے اٹھا کھڑا کرے گا، اور آپ نے دعا کی اور کچھ وجوہات کی وجہ سے آپ کو کامیابی نہیں ملی، تب آپ کلیسیا کے بزرگوں کو بلائیں۔ لیکن خدا چاہتا ہے کہ آپ روحانی طور پر بڑھیں۔ خدا چاہتا ہے کہ آپ سیکھیں کہ کس طرح سے آپ اپنا ایمان استعمال کر سکتے ہیں، اور سیکھیں کہ کس طرح سے دعا کرنی چاہیے اور جواب حاصل کرنے چاہیے۔ آمین۔ ہم سب پادریوں پر فخر نہیں کرتے، مجھے غلط مت سمجھیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ لوگوں پر اعتبار مت کریں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ پادریوں کے نافرمانی کریں، اور یہ کہہ رہا ہوں کہ روحانی طور پر آگے بڑھیں اور اپنے آپ کو خود کو خدا کے جواب کے لیے حاصل کریں، اور تب آپ پادریوں میں اپنی کلیسیا میں نئے ایماندار دھیان دے سکتے ہیں اور یہ دیکھ سکتے ہیں۔ آمین۔ یہ بالکل ایسا ہے۔ آپ جانتے ہیں میرے بچے پیدا ہوئے تھے جب وہ چھوٹے تھے، جب وہ بچے تھے میں ان کو پکڑ کر پھرتا تھا، لیکن پھر وقت آیا جب انہوں نے خود چلنا سیکھ لیا اور خود کے پیروں پر ٹھیک میں، اور میں ان کو مزید نہیں اٹھاتا، وہ خود بخود چلتے ہیں۔ اور روحانی طور پر یہ ایسے ہی آپ کے اور میرے بھی ہیں۔ جب مسیحی بچے ہوتے ہیں تو ہمیں زیادہ مدد کی ضرورت ہوتی ہے، ہمیں کسی کی ضرورت ہوتی ہے جو ہمیں پکڑے اور ہمیں بولے، دوسرے لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے اور ہمیں دعا کی مدد کرے اور دعاؤں کا جواب حاصل کریں۔ لیکن پھر وقت آتا ہے جب خدا چاہتا ہے کہ آپ سیکھیں کہ کس طرح دعا کرتے ہیں، اپنے خود کے دعا کے جواب حاصل کریں، اور پھر لوگ آپ کے پاس آئیں گے اور آپ ان کی مدد کریں گے دعا کرنے کے لیے۔ خداوند کی تعریف ہو۔ آمین۔ لیکن یہاں دوبارہ غور کریں کہ پاک روح کلیسیا کو ہدایت کرتا ہے کہ اگر کسی کو شفا کی ضرورت ہے، لیکن اگر کسی وجہ سے وہ خود بخود شفا نہیں حاصل کرتا، ان کو پاک روح کی طرف سے ہدایت دی گئی ہے کہ وہ کلیسیا کے بزرگوں کو بلائیں اور کلیسیا کے بزرگ آئیں اور ان بیمار شخص کو مسح کریں تیل کے ساتھ، اور وہ تیل پاک روح کی موجودگی کو ظاہر کرتا ہے۔ وہ اسے خدا کے نام میں تیل سے مسح کرتے ہیں، اور ایماندار کی دعا بیمار کو بچائے گی اور خدا اسے اٹھا کھڑا کرے گا یسوع کے نام میں، اور یسوع کے نام سے وہ اٹھ کھڑا ہو جائے گا
اور خداوند اسے اٹھا کھڑا کرے گا۔ ہاللیلویا۔ اب دوبارہ ایمان کی دعا بیمار کو بچائے گی، نہ کہ وہ دعا کہ اگر خدا یہ تیری مرضی ہے تو انہیں شفا عطا کر۔ اور نہیں، یہ ایمان کی دعا نہیں ہے۔ ایمان کا مطلب ہے کہ قائل کرنا، یہ خود بخود ایمان سے کی گئی دعا کہتی ہے کہ اے خدا، ہم تیری مرضی کو جانتے ہیں، اب انہیں اسی وقت شفا عطا کر، یسوع کے نام میں یقین رکھتا ہوں کہ ہم اسے حاصل کرتے ہیں۔ ہم نے یہ پا لیا ہے، خداوند کی تعریف ہو۔ اور یہ ایمان کی دعا ہے۔ بائبل کہتی ہے کہ جب ہم دعا کرتے ہیں تو ہم ایمان سے کرتے ہیں اور کہ وہ شفا پائے اور خدا اسے اٹھا کھڑا کرے۔ اور ایمان کا عزم کسی بھی لحاظ سے کیا جا سکتا ہے، انہیں معاف کر دیا جائے گا۔ خداوند کی تعریف ہو۔ یسوع کو حکم دیا گیا تھا شفا کا۔ دعا کرتے ہیں، اے خدا، تیرے لوگوں کو شفا دینے کا شکر ہو۔ ہم تجھے عزت دیتے ہیں، تیری حمد کرتے ہیں یسوع کے نام میں، آمین۔ خداوند کی تعریف ہو۔ خدا آپ کو میرے دوستوں برکت دے۔ میں امید کرتا ہوں کہ اگلی مرتبہ پھر ملیں گے۔ آپ شاندار دن رکھتے ہیں اور شاندار ہفتہ، اور ہمیشہ یاد رکھیں یسوع آپ سے پیار کرتا ہے اور آپ کا وہ مالک بھی ہے، آمین۔